السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو آر کے صافی ولاگز یوٹیوب چینل۔ جی دوستو، کیسے ہیں؟ خیریت؟ امید کرتا ہوں انشاءاللہ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ تو جی آج ہے 13 مارچ 2024، آج دوسرا رمضان، اور آج جو ہے نا لائیو سنو فال ہو رہی ہے نتیا گلی میں، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ سے۔ ابھی جو ہے نا مارچ میں بھی سنو فال ہو رہی ہے، نہ صرف نتیا گلی میں، کمراٹ کالام مالم جبہ میں بھی بہت ہی زبردست اور خوبصورت سنو فال ہوئی ہے۔ مری میں بارش ہوئی ہے، اور یہاں نتیا گلی میں آج لائیو سنو فال ہو رہی ہے، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں انشاءاللہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ ویڈیو اچھی لگے لائک کرے، شیئر کرے، کمنٹ کرے، اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔ جیسے کہ آپ سب کو معلوم ہے رمضان چل رہے ہیں، تو بس آپ نے جو ہے نا اس طرف بھی جو ہے نا دھیان دینا ہے۔ ہم سب کوشش کریں گے کہ روزے رکھیں، صرف روزہ نہیں رکھنا، اس کے ساتھ 5 وقت کی نماز اور اس کے ساتھ تلاوت قرآن، اسی طرح جو ہے نا نظر کی حفاظت ہو گئی، اور غیبت اور جھوٹ سے بچنا۔ رمضان میں اگر ہم گناہ سے بچ جائیں نا اور کوشش کریں، تو انشاءاللہ سارا سال جو ہے نا ہم بچیں گے۔ تو بس آپ نے کوشش کرنا ہے کہ جتنی بھی ہو سکے، جتنے بھی ہو سکے عبادت کریں اور گناہ سے بچیں۔ تو یہ ہے نتیا گلی، اور نتیا گلی میں ہو رہی ہے لائیو سنو فال۔ سامنے جو ہے نا نتیا گلی کا پارک ہے، اس طرف چرچ ہیں جیسے کہ آپ نے دیکھا۔ تو موسم جو ہے نا دسمبر مارچ میں آگے، اور ویسے بھی ماشاءاللہ سے روزے بہت ہی اچھے جا رہے ہیں۔ امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے گی، پسند آئے گی۔ اللہ پاک آپ سب کو خوش اور آباد رکھیں۔